ایک دلدل ہو جس میں آپ نکلنے کے لیے جتنے ہاتھ پاؤں چلاتے ہیں, اتنا اندر چلے جاتے ہیں. رکھتے ہیں. سب سے بڑی بات جو اچھا آدمی ہوگا وہ اپنا مائنڈ کبھی نہیں رکھے گا زندن گمان رکھو کسی کے اندر جو ہزار باتیں بری نظر آئے ایک بات اچھی نظر آئے اچھی بات کو فوکس کرو ہزار باتوں کو اگنور کرنے کی کوشش کرو ہر بندہ بلیم کر رہا ہے کہ پہلے سسٹم سیکھو پھر میں ٹھیک ہوں گا سسٹم کبھی ٹھیک نہیں ہوگا اس طرح ہر بندہ یہ سوچے کہ میں ٹھیک ہوں تو سسٹم ٹھیک ہو جائے آج کل جسمانی مسائل سے زیادہ تو نفسیاتی مسائل ہیں تو ان کے اسباب کیا ہے تو کسی بھی مسئلے سے نکلنے کے لیے آپ کو مائنڈ کو ڈائیورٹ کرنا پڑتا ہے کچھ اپنے اندر اگنورنس پیدا کرنی پڑتی ہے کچھ لاوالی بن پیدا کرنا پڑتا ہے کچھ چیزوں پر سے اپنی توجہ ہٹانی پڑتی ہے پھر اس کے ذہن میں شیطان ایک دروازہ کھلتا ہے کاش کا اس کو حدیث میں کہا ہے کہ فَإِنَّا لَوْ تَفْتَحُ بَابُ الشَّيْطَانِ یہ جو کاش کا لفظ ہے نا یہ شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے اس کے اندر اپنی عقل کو مایوس نہ ہونے دے اپنی عقل کو کام میں لاتا ہے اگر غصے کے اندر وہ عقل کا دامن چھوڑ دے گا تو بس یہ غصہ اس کو تباہ کر دے گا اب جاپان میں اگر زلزلہ آ گیا اس کا میری زندگی سے کیا تعلق کیا لینا دینا لیکن میں پریشان فکر میں پر بیٹھا ہوں کہ جپان میں زلزلہ آ گیا یا. اتنے لوگ مر گئے ایک صحابی اللہ کے رسول کے پاس آیا اور کہنے لگے اللہ کے رسول خدا کے بارے میں ایسے ایسے بس, بس آتے ہیں ذہن میں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو آگ سے جلا دوں لیکن جو ہے وہ میرے خیالات نہ ہیں لیکن وہ خیالات مستقل آتے ہیں ہاں ایک اللہ کی ذات ہے جس سے ایسی توقعات انسان وابستہ کرے کیونکہ اس ذات سے کسی بھی چیز کے ٹوٹنے کی امید نہیں ہے وہ ہر مشکل میں سہارا بنے گا وہ ہر ایسے موڑ میں جہاں انسان کے کوئی کام نہیں آئے گا وہ کام آ جائے گا وہ ہر ایسی جگہ پہ آ کے انسان کا ہاتھ پکڑتا ہے جہاں کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہوتا وہ اندھیروں سے اس طرح نکال دیتا ہے انسان کو کہ انسان کے وہم و کمان خیال میں بھی, بھی نہیں ہوتا وہ مایوسیوں سے انسان کو ایسے اٹھا لیتا ہے کہ انسان جو ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین کیسے ہیں آپ سب اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سب بخیر عافیت ہوں گے آج ہمیں ایک نئے دلچسپ موضوع کے ساتھ ایک بار پھر سے حاضر ہوئے ہیں ہمارا موضوع نفسیات سے متعلق ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر بنیادی طور پر تین چیزیں رکھی ہیں جسم روح اور نفس ان میں سے ہر ایک کو بیماریاں درپیش ہوتی ہیں تو دین اسلام اس حوالے سے کیا اس کا حل پیش کرتا ہے ماہرین نفسیات تو آپ کو بہت سہل بتائیں گے لیکن اکثر ایسے ہوتے ہیں جو کہ کارآمد نہیں ہوتے ہیں اور شریعت بھی سب سے بڑی ماہر نفسیات ہیں جو آپ کو مسائل سے نکالتی ہیں الجنے دور کرتی ہیں اور آپ کو ذہنی یکسوئی دیتی ہیں تو اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے شیخ مفتی عظیم صاحب mm. rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi!! السلام علیکم <treeh> ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ، وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ صاحب آپ نے ماشاء اللہ نفسیات کے حوالے سے اسٹڈی کی ہوگی بہت ہو ساری ماشاء اللہ تو آج ہمارے جو ناظرین ہیں ان کے سامنے کچھ ایسے سوالات اٹھائیں گے <tod> کہ ان کی الجھن دور ہو جائیں کیونکہ ایک نوجوان طبقہ خصوصاً ذہنی انتشار کا شکار ہے تو مفتی صاحب سب سے پہلے سوال یہ ہے کہ آج کل جسمانی مسائل سے زیادہ تو نفسیاتی مسائل ہیں تو ان کے اسباب کیا ہیں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم نفسیاتی مسائل تو آج کل واقعی نے صحیح کہا کہ جسمانی مسائل سے زیادہ انسان کو نقصان دے اور حقیقت یہ ہے کہ جتنے یہاں پر ڈاکٹروں کی ضرورت نفسیاتی مسائل کی ہے جسمانی امراض کی اتنی ضرورت نہیں ہے مینٹلی طور پہ ہر بندہ ایک طرح سے ڈسیبل ہو چکا ہے ہر دوسرا تیسرا بندہ پریشان ہے اور بہت سے لوگ اس پریشانی کے عالم میں ایسے اقدام بھی اٹھا لیتے ہیں جیسے کہ آپ نے پچھلے ہی دنوں سکھا ہوگا ایک جو ہے کیا کہتے ہیں انسان نے

یہ سارے کے سارے مسائل جو ہے یہ نفسیاتی مسائل یہ در دماغ کی خرابی کا مسئلہ اتنا پریشر انسان ہینڈل نہیں کر پاتا بہت زیادہ پریشر اسٹریس اپنے اوپر سوار کر لیتا ہے اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہوتی ہے وہ انسان کی اپنی خالق کائنات سے دوری ہے ہر چیز کا انسان اپنے آپ کو مختار کل سمجھ بیٹھتا ہے تو پھر جا کے یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں ایک انسان ہو وہ یہ سمجھے کہ کچھ اللہ کے ہاتھ میں بھی ہے ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں کامیاب نہیں ہو پاتے ہم ایک چیز کو پروجیکٹ کو شروع کرتے ہیں اختتام نہیں کر پاتے ایک سٹارٹ کرتے ہیں, ناکام ہو جاتے ہیں تو جو اللہ کو مانتا ہے وہ تو کر لیتا ہے بھروسہ کر لیتا ہے اللہ سے خیر کی امید باندھ لیتا ہے اور جو اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتا اس کے ذہن میں صرف اپنے ہی اسباب اپنے ہی جو ہے کیا کہتے ہیں ذرائع کے اوپر مکمل بھروسہ ہوتا ہے تو پھر وہ اسٹریس کا شکار ہوتا ہے کہ یہ ہوا کیسے میرے ساتھ میں نے کہاں غلطی کی اور پھر اس کے ذہن میں شیطان ایک دروازہ کھولتا ہے کاش کا اس کو حدیث میں کہا ہے کہ لَو یہ جو کاش کا لفظ ہے نا یہ شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے یعنی پھر انسان کہتا ہے کاش کہ میں یوں نہ کرتا تو یوں ہو جاتا کاش فلانی جگہ انویسٹمنٹ نہ کرتا تو پیسے بن جاتے کاش فلانی جگہ پلاٹ نہ خریدتا تو آج میں بڑا امیر کبیر ہوتا کاش بزنس کے سٹارٹ میں میں یہ کر لیتا تو آج میری ویلیو کچھ اور ہی ہوتی کاش بچوں کے ساتھ میں یوں معاملہ کرتا تو آج یہ معاملہ نہ ہاں یہاں تک نہ پہنچتا یہ کاش کا لفظ ہے پھر انسان کے اندر مینٹلی طور پر انسان کو سدھ کرتا ہے حدیث میں آتا ہے کہ یہ اتنا لو باب الشیطان یہ شیطانی آپ نے دروازہ کھول دی ہے جب اپنے کاش تو آپ نے جو ہے وہ اپنے آپ کو ہمیشہ سٹرونگ رکھنا ہے آپ نے جو ہے وہ کسی سے بھی غیر معمولی توقعات وابستہ نہیں کرنی انسان جو ہے وہ غم کا شکار ہوتا ہے وہ صرف دو وجہ سے ہوتا ہے ایک جب اس کے توقعات ٹوٹ جاتے ہیں مثال کے طور پہ آپ نے کسی سے توقع لگائی ہوئی تھی یا میں اگر مسلم ہوں گا یہ دوست میرے کام آ جائے گا اور وقت پہ پتہ چلا کہ وہ دوست آپ تو فرار ہو گئے آپ نے توقع لگائی ہوئی تھی کہ میں اگر بیمار ہو جاؤں گا تو میرے بچے میری خدمت کریں گے اور پتہ چلا بچوں نے تو ابا کی طرف دیکھنا نہیں گوارا نہیں کیا بیمار ہوا تو آپ نے توقع لگائی ہوئی تھی کہ میں گھر جاؤں گا تو میری بیوی جو ہے وہ کھانے کی ڈشز لے کے سامنے کھڑی ہوگی پتہ چلا آپ گھر پہ گئے تو بیگم تو خون پہ بات کر رہی ہیں اور انہوں نے تو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا کہ کہ گھر ہاں انہوں نے شروع کر دی آپ آئے تو یہ لے کے کیوں نہیں آئے تو یہ جو توقعات کی وابستگی ہے یہ جب ٹوٹتی ہے انسان کی تو انسان کا دل ٹوٹتا ہے انسان جو ہے وہ کسی سے بھی غیر معمولی توقعات وابستہ کر لیتا ہے اور وہ توقعات پوری نہیں ہوتی تو ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ کسی سے اتنی توقعات وابستہ نہ کریں ہاں ایک اللہ کی ذات ہے جس سے ایسی توقعات وابستہ کرے کیونکہ اس ذات سے کسی بھی چیز کے ٹوٹنے کی امید نہیں ہے وہ ہر مشکل میں سہارا بنے گا وہ ہر ایسے موڑ میں جہاں انسان کے کوئی کام نہیں آئے گا وہ کام آ جاتا وہ ہر ایسی جگہ پہ آ کے انسان کا ہاتھ پکڑتا ہے جہاں کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں ہوتا وہ اندھیروں سے اس طرح نکال دیتا ہے انسان کو کہ انسان کے وہم و گمان اور خیال میں بھی نہیں ہوتا وہ مایوسیوں سے انسان کو ایسے اٹھا لیتا ہے کہ انسان جو ہے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تو اللہ کی ذات واقعی ایسی ہے کہ اس اس سے سے ذات کے اس سے توقعات وابستہ جائیں تو ایک جو دین اللہ سے تعلق رکھنے والا ہوتا ہے وہ اپنی توقعات صرف اور صرف اللہ سے وابستہ رکھتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں دوسروں سے کوئی توقع نہیں ہو اسے لیکن دوسروں کی توقع پر انحصار نہیں کرتا وہ دوسروں سے توقع رکھتا ہے کہ میرے ساتھ یہ خیر کے معاملات ہوں میں اگر کسی سے اچھا کرتا ہوں تو وہ لوگ بھی میرے ساتھ اچھا کریں میں اگر کسی کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہوں تو وہ بھی حسن سلوک سے پیش آئے میں میں کسی کے ساتھ معاملے سچائی سے کام لیتا ہوں تو وہ بھی سچائی سے کام لیکن وہ وہ انحصار نہیں کرتا کے تیار ہے یہ انسان کا پتلا ہے ہے غلطی کر سکتا پیچھے ہٹ سکتا ہے بعد سے پھر سکتا ہے تو غیر معمولی توقعات وابستہ کر لینا یہ انسان کے مینٹلی انتشار کا سبب بن جاتا ہے انسان اسٹریس میں سڑ جاتا ہے یار میں نے تو اس پہ بھروسہ کر کے اپنی ساری انویسٹمنٹ میں نے تو اسے بھروسہ کر کے اپنی زندگی کے اتنے مہینے برباد کر دیے میں نے تو اس آدمی کے اوپر تکیہ کر کے فلا فلا کام کر لیا کسی پہ تکیہ نہ کریں کسی پہ بھروسہ نہ کریں ایک بھروسہ کرنے والی ذات اللہ رب العزت کی ہے جو ہر عائب سے پاک ہے ہر قسم کے وعدہ خلافی سے پاک ہے اور ہر قسم کی طاقت رکھتی ہے اس کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی اس کو کوئی چیز ہرا نہیں سکتی کوئی تقدیر اس کے آڑے نہیں آ سکتی وہ چاہے تو انسان کی تقدیر لمحوں میں بدل دے اور وہ چاہے تو پوری دنیا مل کے آ جائے تو بھی نہ بدل سکے حدیث میں آتا ہے کہ پوری کائنات تمہیں مل کر نقصان پہنچانا چاہے اور اللہ نہ چاہے تو تمہیں نقصان نہیں ہو اور پوری کائنات مل کے چاہے کہ تمہیں نقصان پہنچا دے اور اللہ تمہیں بچانا چاہے تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا تو وہ ذات اللہ کی ہے اس سے اپنا تعلق جڑے میں نے بڑے بڑے امیر کبیر لوگوں کو بہت سے لینڈ کروزروں میں گھومنے والوں کو دیکھا ہے کہ باوجود پیسہ بہت ہے باوجود عزت بہت ہے شہرت ہے ناموری ہے سٹریس کے اندر اتنے زیادہ ہیں ایسے منٹلی طور پر انتشار کے شکار ہیں کہ شاید ان کی کوئی رات ایسی نہیں گزرتی ہوگی جس کے اندر وہ خودکشی نہ کرنے کے در پہ ان کی کوئی رات ایسی نہیں گزرتی ہوگی کہ جن کے اوپر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بغیر بولیوں کی نیند آ جتنا زیادہ پیسہ ہے اتنی بے چینی ہے جتنا زیادہ اس کی شہرت ہے اتنی بے چینی مزید ہے یہ ساری کی ساری وجوہات اسی لیے ہیں کہ اس کا تعلق اللہ کی ذات سے نہیں ہے اس نے ہر چیز کا کار فرما خود کو سمجھاوا ہے ہر چیز کا مختار ہے کل خود کو سمجھاوا ہے اور اللہ کی ذات کی طرف نگاہ نہیں ہے اس کی اور ایک انسان کی جب اللہ کی طرف نگاہ ہوتی ہے تو ہر چیز کو منسوخ اسی کی طرف کرتا ہے تقدیر ہے اللہ کی طرف سے ہے خیر ہے یا شر ہے اسی کی طرف سے, سے ہمارے ساتھ اچھا ہو رہا ہے ٹھیک ہے اللہ نے ایسا کیا اللہ کا شکر ادا کرا ہمارے <تصح> ساتھ <تصح> برا ہو گیا اللہ نے ایسا ہی نصیب میں لکھا تھا صبر کرے دونوں چیزوں کا اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے سبر بھی اللہ تعالی کا ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی حمایت ہمیں حاصل رہے گی صبر اور شکر سے عاری ہو جائیں گے تو یہ دونوں چیزیں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گی مفتی صاحب بہت سے ماہرین باقاعدہ کتابیں مسکرانے کا فنکر لیکن جب میں نے ان کا انجام پڑھا تو انہوں نے خودکشیاں کی ہوئی تو اصل چیز کیا اصل چیز آپ نے بتائی کہ خالق کا خالق کا انکار یا خالق سے دوری تو اگر بندہ نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جائے تو اس کو ڈیل کیسے کیا جائے دیکھیں اگر بندہ نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جائے تو اس کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے مغرب میں تو اس کا بہت رواج ہے باقاعدہ چند ڈاکٹرز ایسے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں جو بوڑھے لوگوں کو یا اس طرح کی نفسیاتی مسائل کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں کسی کو ریہیبلیٹیشن سینٹر میں باقاعدہ جمع کرانا پڑتا ہے کہ وہ باقاعدہ ریہیبلیٹیشن سینٹر میں کچھ عرصے کے لیے وقت گزارتا ہے تاکہ وہ مائنڈ کو فریش کر سکے تو کسی بھی مسئلے سے نکلنے کے لیے آپ کو مائنڈ کو ڈائیورٹ کرنا پڑتا ہے کچھ اپنے اندر اگنورینس پیدا کرنی پڑتی ہے کچھ والی بن پیدا کرنا پڑتا ہے کچھ چیزوں کے اوپر سے اپنی توجہ ہٹانی پڑتی ہے تو اگر آپ جانتے ہیں کہ مجھے کاروبار کی طرف سے مستقل اسٹریس مل رہا ہے تو تھوڑے عرصے کے لیے ذرا کاروبار الگ ہو جائے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ریلیکس ہونا آپ کو لگتا ہے کہ میں گھر کی طرف سے اور رشتے دار کی طرف سے مستقل اسٹریس میں ہوں مستقل جو ہے روز کی پریشانی ہے روز کا لڑائی جھگڑا ہے روز کی تنگی ہے تو تھوڑے عرصے کے لیے اس کو اگنور کرنا سیکھیں تھوڑے عرصے کے لیے جو ہے اپنے آپ کو جو ہے دماغ کو ڈائیورٹ کرنا سیکھیں یہ سب چیزیں بہت ضروری ہیں اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر آپ اسی سمجھیں الجھن کا شکار رہتے ہیں اسی الجھن میں اسی دلدل کے اندر مزید گڑتے چلے جاتے ہیں یہ سٹریس ایک دلدل جس میں آپ نکلنے کے لیے جتنے ہاتھ پاؤں چلاتے ہیں اتنا اندر چلے جاتے ہیں تو اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم تو بہت کوشش کرتے ہیں کہ اسی طرح نکلیں لیکن نکل ہی نہیں پاتے اس لیے کہ وہ طریقہ غلط اختیار کرتے ہیں اسٹریس سے نکلنے کے لیے آپ کو پرسکون ہونا پڑتا ہے یو ہیو ٹو اپنی سیٹ پیچھے کی طرف لگائیں آنکھیں بند کریں

فوراً دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو ختم کرنے کے لیے یہی طریقہ بتایا آپ نے فرمایا ہے کہ آدمی غصے میں فیصلہ نہ کرے کیونکہ غصے کے اندر انسان کے جسم میں شیطان رگوں میں دوڑتا ہے اور انسان غصے میں انصاف اور عدل کا فیصلہ نہیں کر پاتا یہی وجہ ہے کہ آپ بڑے بڑے قاضیوں کو دیکھیں خود جو کیا کہتے ہیں باقاعدہ امریکہ برطانیہ کے اندر جو لا ہے اس کے اندر یہ پڑھائی جاتی ہے کہ آپ جو ہے یو کانٹ جسٹس ان اینگر موڈ کہ آپ جو ہے وہ فیصلہ نہیں دے سکتے اگر آپ غصے کے موڈ میں اگر آپ عدالت کا جج جو ہے وہ کسی بات کے اوپر ملزم پر غصہ آ جاتا ہے تو اس وقت وہ فوراً سزا سے رک جاتا ہے ایسا نہ ہو کہ غصے کے اندر نفسات, نفسیاتی میرے جو ہے وہ طبی آمیز شامل ہو جاؤں میں اس سے جو ہے وہ انصاف نہ کر سکوں تو وہ اس وقت فوراً ہی اس کو معطل کر دیتا ہے اس چیز کو اور پیشی کو اور وہ اگلی ڈیٹ کے اندر جا کے پھر اس کو وہ سزا سناتا ہے تو معلوم ہوا کہ انسان جب غصے کی حالت میں ہو تو اس کو فیصلہ نہیں کرنا چاہیے غصے کی حالت میں اقدام نہ کریں اپنی حالت کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں حدیث میں آتا ہے کھڑا ہو تو بیٹھ جائے بیٹھا ہو تو لیٹ جائیں اسی طرح اگر انسان جو ہے وہ اپنے خالی ذہن ہو تو پانی وغیرہ پی لے اپنے سر پہ, پہ پانی ڈال لے نہا لے غسل کر لے وہ ہے کہ اپنے موڈ کو چینج کرے اپنی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں طبیعت کو چینج کرے اپنی حالت کو تبدیل کرے گھر میں ہو تو گھر سے باہر آ جائے گھر میں غصہ ہو رہا ہے بیگم سے مستقل لڑائی جھگڑا چل رہا ہے نکل جائے تھوڑی دیر کے لیے باہر بچوں سے بات ہو رہی ہے بچوں کو تھوڑی دیر کے لیے باہر نکال دے کمرے سے سامنے نہ دیکھیں اگر بچوں پہ غیر معمولی غصہ ہے اپنے آپ کو تھوڑا سا کریں حدیث میں آتا ہے ہے سب سے بہترین آدمی وہ ہے کہ جس کو غصہ دیر سے آتا ہو اور جلدی چلا جاتا ہو تو عقل مندی یہی ہے کہ انسان کو غصہ بہت دیر سے آئے جس کو بہت جلدی غصہ آ جاتا ہے وہ بھی احمق ہے اور جس کو غصہ بالکل بھی نہیں آتا وہ بھی اہم ہے <laughs> وہ بھی گدا ہے <laughs> امام شافی فرمایا کرتے تھے کہ جس کو غصہ جلدی آتا ہے وہ تو الو ہے اور جس کو غصہ نہیں آتا وہ گدا ہے جس کو کچھ بھی کرتے رہے اس کو غصہ نہیں آتا تو ایک عقل مند آدمی کو غصہ آتا ہے ایسا نہیں کہ انسان کو غصہ نہیں آتا اینگر تو انسان کی طبی فطرت ہے لیکن مسئلہ کیا ہے مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ہر بات پہ اگر غصہ آتا ہے آپ کو بات بات پہ غصہ آتا ہے اس کا مطلب آپ کی ٹون بگڑی ہوئی ہے آپ جو ہے نارمل موڈ میں نہیں ہے آپ کو اصلاح کی ضرورت ہے آپ کو چاہیے کہ آپ کو جس بات پہ غصہ آنا ہو اسی بات پر آئے جس بات پہ غصہ آنے کا کوئی مقصد نہیں بنتا اس پہ غصہ نہیں آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات کے لیے کسی پر غصہ نہیں ہوتے تھے کبھی زندگی میں ایسا نہیں ہوا کہ اللہ کے رسول کی ذات کو کسی نے تکلیف پہنچائی اور آپ نے اس سے بدلہ لیا اور نہیں ہرگز بھی نہیں ہاں یہ ہوا ہے شریعہ احکامات کی جو ہے اگر کہیں ہفتلفی کی گئی ہے کسی کی طرف سے کوتاہی کی گئی ہے اس پر ایسے غصے ہوگا جیسے کہ چہرہ سرخ ہو گیا آنکھوں کے اندر غصہ بھر گیا آواز کے اندر غصہ بھر گیا کہ جب دیکھا لوگ ایسے جو ہے وہ اللہ کے معاملے میں اللہ کے دین کے معاملے کے اندر کوئی طلفی کر رہے ہیں تو ایک دم اللہ کے رسول کے اندر غصہ بھر جاتا تھا تو معلوم ہو کہ ذات کے لیے تو غصہ نہیں ہوتا تھا لیکن دینی حمیت میں غصہ آ جائے کرتا تو غصہ آنا کوئی بری چیز نہیں ہے لیکن غصے کو جلدی گرفا کرنا یہ ضروری ہے اگر غصے کی حالت مستقل رہتی ہے تو یہ بھی انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے کتنے لوگ ہارٹ اٹیک سے مر جاتے ہیں کتنے لوگ جو ہے غصے کے اندر آ کے کپ ہوئے مر جاتے ہیں کیونکہ غصہ ان سے برداشت نہیں ہوتا تو بہتر یہ ہے کہ انسان بہت جلدی اپنی حالت کو تبدیل کرنے کی کوشش کرے اپنے غصے کے اندر اپنی عقل کو مایوس نہ ہونے دے اپنی عقل کو کام میں لاتا رہے اگر غصے کے اندر وہ عقل کا دامن چھوڑ دے گا تو بس یہ غصہ اس کو تباہ کر دے گا اور لیکن اگر غصے کے اندر وہ عقل کا دامن سنبھالے رکھتا ہے تو پھر یہ آدمی جو ہے فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے کہ کتنا غصہ کرنا ہے کتنا نہیں کرنا اور ایسا نہیں ہے کہ غصے عقل سلامت نہیں رہتی انسان کا غصہ انتہائی زیادہ جو ہے وہ عاقل ہوتا ہے آپ دیکھیں کہ آپ کو کوئی کمزور آدمی آ کے مکہ مار دے لات مار دے تھپڑ مار دے تو آپ کو فوراً غصہ آتا ہے لیکن سامنے اگر کوئی مسٹنڈا پہلوان سا آ جائے وہ غصہ مار دے, مار دے لات مار دے تو پھر آپ کو ذرا غصہ سوچ سمجھ کے آتا ہے کہ یار یہ آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے یہاں پہ اگر غصہ آ گیا تو اس کا ریئیکشن بہت برا ہو سکتا ہے تو معلوم ہے کہ غصہ ایسا بیوقوف نہیں ہوتا غصہ عقل مند ہوتا ہے اور بہت زیادہ سمجھدار ہوتا ہے لیکن انسان یہ سمجھتا ہے کہ شاید میرا غصہ بے لگام ہے لگام آپ کے ہاتھ میں ہی ہے آپ چاہیں تو اس کو کنٹرول کرنا چاہیں کنٹرول کریں نہیں کنٹرول کرنا چاہیں گے تو غصہ آپ کو چیر پھاڑ دے صحیح اچھا وہ کون سے امور ہیں جو نفسیاتی مسائل کا سبب بنتے ہیں لسٹ بتاتے ہیں آپ آسانی نفسیاتی مسائل کا سبب سب سے پہلے ذہنی انتشار انسان کا ذہن منتشر ہو کسی ایک جانب جیسونہ ہوتا ہوتا ہے اور اس کی سب سے بڑی وجہ آج کل جو ہمارے ذرائع ابلاغ ہیں ہر طرف سے خبریں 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 ہر طرف سے ہم نیگیٹیویٹی کے اندر گھیرے پڑے ملک تباہ ہو گیا وہاں فلانی جگہ آگ لگ گئی فلانی جگہ زلزلہ آ گیا حالانکہ یہ سب چیزیں پہلے بھی آتی تھیں اب جاپان میں اگر زلزلہ آ گیا اس کا میری زندگی سے کیا تعلق کیا لینا دینا لیکن میں فریشان فکر میں بیٹھا ہوں کہ زبان میں زلزلہ آ گیا اتنے لوگ مر گئے اور فلانی جگہ پر جو ہے وہ طوفان آ گیا اور فلانی جگہ آگ لگ گئی وہاں پہ یہ مسئلہ ہو گیا فلانی جگہ جنگ چل رہی ہے بچوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے تو یہ جو ذرائع ابلاغ کی کثرت ہے کہ انسان بیٹھا ہوا یہاں پر ہے اس کا نہ دنیا جہاں کی خبروں میں نہ لینا نہ دینا نہ وہ کچھ کر سکتا ہے لیکن متفقر ہے پریشان ہے ان کے لیے تو یہ سب سے زیادہ انسان کو مینٹلی طور پہ اسٹریس میں مبتلا رکھتا ہے کہ انسان مستقل نیگیٹو مائنڈ میں چلتا ہے آپ دیکھیں آج پاکستان سے لوگوں کا ذہن کتنا نیگیٹو چلا گیا لوگ ملک چھوڑ چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں لوگ سمجھ رہے ہیں کہ بس یہ تو تباہ ہو جائے گا لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بس آج نہیں تو کل یہاں پر کوئی ایسا جو وہ آ کے حکومت بیٹھ جائے گی جس کے اندر جو ہے کوئی انصاف نہیں ہوگا کوئی جسٹس نہیں ہوگا لوگوں کے ذہنوں پہ یہ سوار کر دیا گیا ہے ان کو نیگیٹیوٹی میں اتنی ویڈیوز اور اتنی چیزیں چلا دی گئی ہیں ہر بندہ نیگیٹو بات کر رہا ہے ہر بندہ نگیٹو بات کر رہا ہے کہ پازیٹیو کوئی بات آئی نہیں جب انسان مستقل ایک چیز سوچتا ہے نگیٹو تو اس کے دماغ میں نیگیٹو ہی چیزیں جنم لیتی ہیں پیدا ہوتی ہیں اور نگیٹوٹی ہی, ہی اس کے دماغ سے پھر نکلتی ہے اور پھر وہی چیز اس کے آزاد سے باہر آتی ہے جب ہم سارا دن ایک چیز کی برائیاں سنتے ہیں تو لازمی سی بات ہے ہم نیگیٹو رول پہ پلے کرتے ہیں حالانکہ سب جانتے ہیں کہ کہیں بھی دنیا کے اندر ایسا شہر نہیں ہے جہاں دودھ اور شہر کی نہریں بہ رہی ہوں اور لوگ وہاں جاتے ہوں اور پیالے بھر بھر کے جو ہے دودھ اور شہر نکال نکال کے پیتے ہوں لوگ یہاں سے باہر جاتے ہیں وہاں جا کے مزید محنت کرتے ہیں لیکن یہاں محنت کیوں نہیں کرتے نیگیٹو ذہن ہے سوچتے ہیں کہ یہاں محنت کرنے کا فائدہ نہیں ہے یہاں نیگیٹو ذہن کیوں ہے سوچتے ہیں کہ یہاں پہ یہ زندگی کبھی بھی پاکستان بدلے گا نہیں یہاں کبھی بھی کرپشن ختم نہیں ہوگی یہاں روڈوں کا نظام کبھی بھی صحیح نہیں ہوگا یہاں دہشت گردی کے واقعات کبھی ختم نہیں ہوگی یہاں انتہا پسندی ہمیشہ رہے گی اس طرح کے مسائل کو سوچ سوچ کے اپنے آپ کو کبھی تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کرتے کہ میں اپنے حصے کا کام تو کروں میں کم از کم یہ تو سوچوں کہ میں تبدیل ہو جاؤں چلو دنیا تبدیل نہیں ہو رہی دوسرا کچرا پھینک رہے کم از کم میں تو صاف رہ hmm. میں تو اپنے گھر کو صاف کر رہا ہوں ہر بندہ بلیم کر رہا ہے کہ پہلے سسٹم سیکھو, پھر میں ٹھیک ہوں گا so. سسٹم کبھی ٹھیک نہیں ہوگا اس طرح ہر بندہ یہ سوچے کہ میں ٹھیک ہوں تو سسٹم ٹھیک ہو جائے ایک فوجی جو ہے وہ یہ سوچے کہ میں اگر اپنی مز... اپنے فریضے کو سر انجام دوں تو جو میرا فریضہ ہے میں اس کو سر انجام دوں سسٹم ٹھیک ہو جائے ایک پولیس والا یہ سوچے کہ اگر میں جو ہے ٹھیک ہو جاؤں تو یہ پورا ادارہ ٹھیک ہو جائے اگر میں رشوت لینا چھوڑ دوں میں کرپشن کرنا چھوڑ دوں میں بھتہ پوری چھوڑ دوں تو کون یہاں پہ لے سکتا ہے اگر جو ہے وہ ایک سرکاری ادارے میں کام کرنے والا کام اگر بغیر پیسے لیے بغیر رشوت کرے کر دے جو میرٹ کے اوپر ہم کے لیے فیصلے کر دے تو سسٹم ٹھیک ہو جائے لیکن ہر بندہ یہ سوچ کے بیٹھا ہے کہ نہیں میں تو ٹھیک نہیں ہوں گا پہلے سسٹم ٹھیک ہو جائے اوپر سے سارا کا سارا جو ہے وہ سیٹ اپ ٹھیک ہو جائے پھر بالکل آخر میں سب سے آخری سب صحیح ہونے والا بندہ بھی میں بھی ٹھیک ہوں گا. یہ نہیں سوچتا ہر بندہ کہ اگلا بندہ جو ہے وہ سگنل کراس کر رہا ہے اور وہ جو ہے قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے بلکہ وہ کہتا ہے نہیں سارے سگنل پہ رکے تو پھر میں رک جاؤں گا لیکن یہ نہیں سوچتا کہ اگر یار سارے توڑ بھی رہے تو میں تو رکوں مجھے تو پتا ہے کہ ریڈ لائٹ کراس کرنا جرم ہے مجھے تو پتا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ بغیر لائسنس کے چلانا ایک جرم ہے مجھے تو پتا ہے کہ یہ قانون اگر یہ رونگ پہ جا رہا ہے تو اس پر گاڑی چلانا ہے بائک چلانا جرم ہے میں خود اپنے آپ کو نہیں رکوں گا میں انتظار کروں گا کہ پہلے دوسرے صحیح ہوں پھر میں صحیح ہوں یہی ہماری خرابی کی سب سے بڑی وجہ ہے اور یہی ہماری ترواہی کی سب سے بڑی وجہ ہے اچھا یہ ہمارے ویسٹرن کنٹریز کے اندر وہاں پر باقاعدہ سائیکولوجی کاؤنسلنگ ہوتی ہے تو ہمارے یہاں پر کیوں نہیں ہے اس لیے کہ کی لوگوں پا... کے پاس اتنے اسباب و ذرائع نہیں ہیں لوگوں کے اندر خوشحالی نہیں ہے فراوانی نہیں ہے لوگ کہتے ہیں ہمارے کھانے پینے کے خرچے پورے نہیں ہوتے لوگ اس چیز کو اتنا زیادہ کیا کہتے ہیں اہمیت دیتے نہیں ہیں کہ یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے لوگ جب تک اس کے نتائج کا یا اس کے انتشار کا شکار نہیں ہوتے یا جو لوگ اس موڈ میں چلے جاتے ہیں ان کی حالات اور کیفیات میں جب تک لوگ نہیں ان کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا حالانکہ انسان کو اپنی زندگی ایک عام آدمی کو زندگی اپنی اچھی گزارنے کے لیے اس کو نفسیاتی طور پہ درست ہونا ضروری ہے ایک نفسیاتی آدمی جو ہے وہ زندگی کے ہر شعبے کو تباہ کرتا ہے وہ آفس میں جائے گا آفس میں کام خراب کرے گا وہ سکول میں جائے گا پڑھائی بچوں کو اچھی طریقے سے نہیں پڑھائے گا وہ کسی جگہ جاب کرتا ہوگا کوئی سرکاری عہدے پر ہوگا وہ اس عہدے کے اندر مینٹلی طور پہ جو ہے وہ خراب شار کا شکار ہوگا اپنا کام سی ترین کریں گا کیونکہ وہ نفسیاتی مریض ہے اور یہ چیز ایسی ہے کہ دوسروں کے بتانے سے پتہ چلتی ہے کیونکہ انسان جو ہے نا ہر انسان میں ایک اسمیل ہوتی ہے لیکن وہ اس انسان کو خود نہیں آتی کیونکہ وہ ہر وقت اس سے متاثر ہے دوسرا آدمی جب اس کے قریب آتا ہے کہ اسمیل ایک آ رہی ہے <laughs> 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 تو ایک مشہور مقولہ مشہور بھی ہے کہ ایوری

امام کے سامنے کسی جو ہے وہ مسلح کے سامنے جائیں گے اس سے جا کے پوچھیں گے جب اس کو بتائیں گے اپنا حال تو بتائے گا کہ تم مینٹلی طور پر مریض ہو تم نفسیاتی مزید کا شکار ہو اور تم اپنے نفسیاتی امراض کا اس اس طرح سے علاج کر سکتے ہو اس اس طرح اس کو بہتر کر سکتے ہو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نفسیاتی امراض کا علاج لے کر بھی اللہ کے رسول کے پاس آیا کرتے تھے ایک صحابی اللہ کے رسول کے پاس آیا اور کہنے لگے اللہ کے رسول خدا کے بارے میں ایسے ایسے بس بسے ذہن میں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو آگ سے جلا دو لیکن جو ہے وہ میرے خیالات نہ ہیں لیکن وہ خیالات مستقل آتے ہیں تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر اس طرح کے خیال آتے ہیں تو اس میں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے گاہ کا علی ایمان یہ تو ایمان کی ایک علامت ہے چور تو چوری اسی جگہ کرے گا جہاں اسے خزانہ ملے گا تو تمہارے دل میں دماغ میں ایمان ہے تو شیطان اس طرح کے بس بسے ڈالتا ہے اس کو اگنور کرو اس کی طرف توجہ نہ دو اللہ کی طرف توجہ بڑھاؤ تو گویا کہ معلوم ہوا اس واقعے سے کہ صحابہ صرف اپنے جسمانی امراض یا دوسروں کے لیے رجوع نہیں کرتے تھے نفسیاتی امراض کے لیے بھی اللہ کے رسول کے پاس ہی آیا کرتے تھے کہ اللہ کے رسول میں سر یہ معاملہ ہے میں کیسے حل کروں اس معاملے کو کیسے ڈیل کروں تو جو معاشرے کے اچھے لوگ ہیں ماشاء اللہ آج کل بہت سارے لوگ ہیں اس طرح کے جو مختلف جگہوں پر کام کر رہے ہیں مینٹلی طور پہ اسٹرانگ ہیں رفاہی خیر کے کام رکھتے کرتے ہیں کرتے ہیں سب سے بڑی بات جو اچھا آدمی ہوگا وہ اپنا مائنڈ رکھے گا نیگیٹو کبھی نہیں رکھے گا نہ خیر مومنوں کے ساتھ خیر کا ہی گمان رکھو کسی کے اندر جو ہزار باتیں بری نظر آئے ایک بات اچھی نظر آئے اچھی بات کو فوکس کرو ہزار باتوں کو اگنور کرنے کی کوشش کرو تو یہ مومنوں کا ایک طریقہ ہے جب آپ ہر ایک کے بارے میں ایک اچھا مائنڈ رکھیں گے پازیٹو ویو ہوگی آپ کے اندر تو خود بخود آپ کی زندگی کے اندر پازیٹیو ہی نظر آئے گا آپ کو ہر چیز بہتر ہوتی ہوئی نظر آئے گی آپ کو انتشار خلفشار آپ کو جو ہے پریشانیاں کم ہوں محترم ناظرین آپ نے یہ تمام باتیں سنی کہ کس طرح سے انسان نفسیاتی امراض کا شکار ہوتا ہے اور اس کا حل شریعت متحرہ کیا پیش کرتی ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے قریب جائیں کیونکہ خالق سے دور ہوں گے اور ہماری حیثیت مخلوق کی ہے ہماری حیثیت ایک مجبور کی سی ہے اگر ہم اپنے خالق سے دور ہوں گے اپنے سانے سے دور ہوں گے تو لازمان لازماً ہم نفسیاتی امراض کا شکار ہوں گے اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نفسیاتی امراض سے جسمانی امراض سے روحانی امراض سے ہم سب کی حفاظت فرمائیں اور اسی طرح سے ہمیں شریعت متحر پر اچھے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائیں خوش رہیے اور مسکراتے رہیے اور اللہ تعالیٰ سے تعلق میں رہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ